السلام علیکم جی، میرا نام ہے شہزاد خان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل شہزاد کیئرنگ فور اینیمل۔ آج سب سے بڑا میچ ہے رومن اور سیت کا۔ سبسکرائب کر دیا کرو یار اور لائک کر دیا کرو، اور آج کا مقابلہ جو ہے وہ لگتا ہے کہ سیمی جیت رہا ہوں، کیونکہ یہ بڑے بیلٹ کا مقابلہ تھا، آج لگتا ہے کہ سیتی جیت رہا ہوں۔ اور دیکھا سیتی جیت رہا ہوں۔